नमस्कार दोस्तों, आपका आपकी बात में एक बार फिर स्वागत है। संगीत हर दिल अजीज होता है, संगीत हमारी रूहों में होता है, संगीत के बिना जीवन अधूरा होता है। संगीत की इतनी बड़ी दुनिया हमारे बरेली शहर में है, आज हम उसी दुनिया से आपका परिचय कराएंगे। बरेली में खानकाहे नियाजिया के प्रबंधक शब्बु मियां साहब से आज हम आपका परिचय कराएंगे। आदाब शब्बु मियां साहब। आदाब जनाब। शब्बु मियां साहब खानकाहे नियाजिया के प्रबंधक हैं। हजरत शाह नियाज अहमद साहब आपके पुरखे हैं और रूहानी उत्तराधिकारी हैं ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर साहब के। आप सिलसिला नियाजिया के संस्थापक हैं और 5 पुश्तों से आपका परिवार इस रूहानी गुद्दी को संभाले हुआ है। आपके खानदान के पुरखे बुखारा में शाही तबीयत के थे, शाही खानदानों से थे और अपना राजपाट त्याग कर अपना शासन खत्म करके उन्होंने सूफियानी चोले में अपने आप को समेटा और अरबी फारसी उर्दू पश्तो और ब्रज भाषा में भी अपने कलाम अपनी बंदिशों को उन्होंने सजाया, जो आज हिंदुस्तान ही नहीं हिंदुस्तान से बाहर लगभग हर मुल्क में बहुत ही तरीके से, बहुत ही लहजे से, बहुत ही अपने मिजाज में गाया बजाया जाता है। तो आज हम शब्बु मियां साहब से आपका परिचय करा रहे हैं। शब्बु मियां साहब, ये बताइए कि खानकाहे नियाजिया जो है उसका सिलसिला क्या है? ये एक रूहानी गद्दी है और पूरी दुनिया में, विश्व में चंद महान सूफी संत जो गुजरे हैं उसमें से एक हजरत शाह नियाज अहमद साहब, जिनसे हमारा ख़ानदानी ताल्लुक़ है और रूहानी वास्ता है। वो एक बहुत ज़बरदस्त आलिम थे, एक परहेजगार थे, सूफी संत थे और बहुत बड़े शायर थे। उनके दादा बुखारा के बादशाह थे, उन्होंने बादशाहत को तर्क किया, ताजो तख्त को तर्क करके सूफियाना रंग में रंग गए और हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और हिंदुस्तान के बाद उन्होंने दिल्ली में क़याम किया। वहीं पर हज़रत मौलाना फ़खरे पाक के मदरसे में शिक्षा हासिल करी, वहीं पर आपने टीचरी करी, प्रिंसिपल के अहदे पर रहे, उसके बाद काजीउल कुज़ात जो चीफ जस्टिस का अहदा था उसको कबूल किया बड़े लोगों के इसरार और मन्नतों के बाद। मगर तब भी आपका दिल नहीं भरा तो आप पूरे सूफियाना मिजाज के थे, आपने उन सब चीज़ों को भी तर्क करके अपने पीर अपने गुरु के हुक्म से बरेली में अपना आखिरी क़याम गाह बनाई और यहीं से अपने शिक्षा दीक्षा जारी रखी और मानवता, इंसानियत और मोहब्बत का पैगाम पूरी दुनिया को दिया, जिसका आज तक लोग उस पर अमल कर रहे हैं और अपने जहन में उसको बसाए हुए हैं। शाह नियाज साहब की जो एक परंपरा है, जो उनका एक सूफियाना तरीका है, उनके कलाम हैं, उनकी बंदिशें हैं, आज भी तमाम सूफी गायक उनको गाते हैं और एक सफल अहदे तक भी पहुँचे हैं वो लोग। आप ये बताएंगे कि ये सूफियाना परंपरा जो आपके यहाँ चली, इसको किस तरीके से पुश्त दर पुश्त आपने एक गद्दी के रूप में संभाला? हिंदुस्तानी तहजीब, गंगा जमनी तहजीब की जो सरपरस्ती सूफी संतों ने करी है उसमें से एक हज़रत शाह नियाज अहमद साहब हैं, जिन्होंने हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की सरपरस्ती करी, उसको संरक्षण दिया। आपके जितने भी कलाम हैं उनको लोगों ने बड़े ही दिल से समझा, अपनाया और उसको गाया और इतना सादा और इतना लय में, इतना सुरीला मिजाज में कलाम है उनका कि हर आदमी ने वाकई उसकी तारीफ़ करी और ये एक आलिम ही और एक सूफी संत ही उसको कह सकता है। इस पे उन्होंने अमल करके वो बड़े बड़े मकामों पे शास्त्रीय संगीत के जितने भी दिग्गज संगीतकार हैं वो गुजरे उसके ऊपर और उन्होंने यहाँ पर आन के शागिर्दी हासिल करी। इसी वजह से वो घंटाबंद शागिर्द हुए, यहाँ की मुरीदी हासिल करी और उनके यहाँ पर अपनी शिक्षा दीक्षा संगीत के अंदर भी बुजुर्गों से ली। जी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो बिरजू महाराज ने 5 साल की उम्र से इसी खानकाहे के आंगन से अपने नृत्य को संवारा और तमाम बड़े बड़े लोगों ने अपनी शुरुआत यहीं से की है। बिल्कुल दुरुस्त है, बिरजू महाराज ही नहीं, उनके जितने भी बुजुर्ग थे, शंभु महाराज जी, लच्छू महाराज जी, अच्छन महाराज जी, वो भी यहाँ के मुरीद थे, गंडाबंद शागिर्द थे, उन्होंने भी यहाँ पर बरसों रियाज करा है और यहीं के आशीर्वाद दुआओं से इस मकाम पर पहुँचे हैं जिसका उनको आखिर वक्त तक फख्र रहा। और हिंदुस्तान के मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ,
کہ ہندوستان کی موسیقی کے اندر کلاسیکل موسیقی کے اندر جو پہلے پدم بھوشن جن کو ڈاکٹر راجندر پرساد نے پدم بھوشن کے ایوارڈ سے نوازا استاد مشتاق حسین خان صاحب وہ بھی یہاں کے مرید اور بہت ہی جانثار مرید اور شاگرد تھے جی مشتاق صاحب تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی زندہ ہیں وہ جی نہیں ان کا انتقال ہو گیا اچھا جی بہت سال قبل انتقال اچھا آپ کے خانقاہ کی جو ایک بہت بڑی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو پیغام ہے وہ انسانیت کے لیے ہے محبت کے لیے ہے آج کل جہاں دیش پورا ایک وشو نفرتوں سے بھر رہا ہے گلوبلائزیشن ہو رہا ہے لیکن اس کے بعد وجود نفرت جو ایک بھر رہی ہے آپ کا خانقاہ انسانیت و محبت کی پیشکش کرتا ہے اس کے گیت گاتا ہے اسی کا سنگیت بانٹتا ہے اس پر کچھ بتائیں بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے اور بڑی طبیعت خوشی ہوئی مجھے اس بات سے کیونکہ دنیا کے اندر آج لوگ جو بات کہتے ہیں اس پر عمل نہیں کرتے خاص طور سے صوفی بزرگوں نے جو بات کہی اس پر عمل کر کے دکھایا اور ہمارے بزرگوں نے تو بنیادی اب سے 250 سال قبل بریلی کے اندر جو انسانیت محبت قومی ایکتا آپسی بھائی چارہ اور ہندوستانی گنگا جمنی تہذیب کا جو ایک نمونہ پیش کیا وہ ہمارے بزرگوں نے اس پہ بنیاد اسی کی ڈالی ہے جس پہ ہم لوگ عمل کرتے آ رہے ہیں اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ انسان انسان سے محبت کرے اسی لیے دیکھیے ہم نے موسیقاروں کی سرپرستی کری کہ جو موسیقی ہے اور جو شاستریہ سنگیت ہے یہ سب سے سشکت مادھیم ہے سب سے زیادہ مؤثر انداز ہے ہندوستان میں اپنے اخلاق کو اپنی انسانیت اپنے میسج کو اپنے پیغام کو دوسرے تک پہنچانے کا اور آپسی بھائی چارہ اور محبت کو بڑھانے اور کا آپ نے تو ابھی پیچھے ایک بہت ہی اچھا اپنی طرف سے پہل کری جب آپ کو ہم بتا دیں جب پیچھے ترشول بانٹے جا رہے تھے تمام سنستھاؤں کے دوارا تو ہمارے شبو میاں صاحب نے پھول بانٹے تھے اس کے بدلے میں اور یہ ایک اتنی اچھی شروعات تھی اتنا اچھا پیغام تھا جس کی پہل شبو میاں صاحب نے کری یہ آپ کے دماغ میں کیسے آیا اس لیے آیا کہ میں نے دیکھا کہ آج کل ماحول جو ہے لوگ بہت گرمانے کی کوشش کر رہے ہیں تو میں نے سوچا کہ جو بزرگوں نے جو جتنی محنتوں سے اتنی مشقتوں سے اس سماج کو ایک انسانیت اور محبت کا پیغام دیا ہے لوگ اس کے در پہ ہیں کہ اس کو توڑیں تو جو بزرگوں کی ہماری شکشا تھی جو بزرگوں کا ہمارا عمل تھا تو میں نے کہا کیوں نہیں عوام کے ساتھ وہ چیز جائے جس کا اس پہ ان پہ اثر ہوئے جن کا جو کام ہے نفرت پھیلانا وہ تو ان کا ہے مگر ہمارے جو کام ہے وہ محبت کا پیغام ہے جو بزرگوں نے سے ہمیں ملا ہے وراثت میں اس کو ہم نے آگے بڑھایا ہمارے پاس محبت اور انسانیت کے علاوہ کچھ ہے بھی نہیں بہت خوب شبو صاحب شبو میاں صاحب اور ایک بات میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ اپنے آنگن میں خانقاہ کے آنگن میں سنگیت محفلیں بھی سجاتے رہے ہیں اور وہ سنگیت محفلوں میں جو ایک پرمپرا ہے جو ایک شائستگی ہے اس کا آپ لوگ بڑا نرواہ کرتے ہیں آپ کے یہاں حاضریاں دی جاتی ہیں لوگ اتنی اتنی دور سے حاضری دینے آتے ہیں تو آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ یہ سنگیت محفلوں کا چلن یہ سنگیت محفلوں کا رواج کہاں سے شروع ہوا یہ تو شروع سے ہی جب سے خانقاہ قائم ہوئی ہمارے بزرگ یہاں تشریف لائے تبھی سے فنکار آ رہے تھے حاضری دے رہے تھے مگر میرے دماغ میں یہ نئی بات جو آئی اسی لیے میں نے کہا کہ یہاں کے بریلی کے عوام بھی اس سے فائدہ اٹھائے اس سے مستفیض ہو اور اتنے بڑے بڑے فنکار آتے ہیں وہ صرف خانقاہ تک محدود رہ کے اپنا کلام پیش کرتے ہیں اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں تو اس سے کیوں نہ بریلی اور بریلی کے آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ بھی اس سے کچھ سیکھیں کچھ سبق لیں اور بڑا لوگوں نے پسند کیا مجھے امید نہیں تھی مجھے امید سے زیادہ لوگوں نے حوصلہ بندھایا کہ اس کو ان محفلوں کو آپ سجاتے رہیے اور بڑا ان کا سہیوگ اور ان کا تعاون رہا ہے اتنے بڑے بڑے فنکار جن کو وقت نہیں ہے آج کل اپنا انٹرویو دینے کا بات کرنے کا وہ ہمارے کہنے کے اوپر اپنے باہر کے پروگرام چھوڑ کر آ جاتے ہیں چاہے ڈاگرس ہوں چاہے امجد علی خان صاحب ہوں ذاکر حسین صاحب ہوں بسم اللہ خان صاحب ہوں اور امجد علی خان صاحب کے والد بیگم اختر وہ ایسے ایسے دگج جن کے لوگ نام بھی آج کل لے کے ادب سے لیتے ہیں وہ یہاں کے بہت ہی خاک نشین تھے وہ فخر سمجھتے تھے یہاں پر اپنے حاضری کا اور یہاں کی دعاؤں لینے کا جس کا نتیجہ آج تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ دنیا میں نام کر رہے ہیں یہاں کی اس چوکھٹ کی دعاؤں کی وجہ سے اور فقیروں کے آشیرواد اور اس کی وجہ سے بھارت کی پرمپرا اور بھارت کی مٹی اور بھارت کی جو ہوا ہے اس میں شاستریہ سنگیت کی بڑی گہری سگندھ ہے شبو میاں صاحب آپ یہ تو مانیں گے ہی کہ جو چلتا دور آیا ہے جس میں ہم لوگ اور بہت سارے دیشوں کے ساتھ جڑے ہیں میڈیا نے ایک بہت بڑا پریوگ کیا ہے شاستریہ سنگیت میں لوگوں کی روچی تھوڑی سی کم ہوئی ہے لیکن کئی بار جب دیکھا جاتا ہے تو ایسا بھی لگتا ہے کہ روچی کم نہیں بھی ہوئی ہے تو آپ ذرا بتائیں کہ آپ کو کیسا لگتا ہے کیونکہ آپ اس سلسلے میں بہت زیادہ گھومتے ہیں بہت زیادہ لوگوں سے ملتے بھی دیکھیے اس کی خوبی جو ہے وہ ہمارے ملک سے بہت کم ہوتی جا رہی ہے بڑی افسوس کی بات ہے مگر اس کی ایک خوشی کی بات یہ بھی ہے کہ پوری دنیا پورے وشو شاستریہ سنگیت کی جو عظمت ہے
اس کو تسلیم کر دی ہے، پہچان رہا ہے، پہچان رہا ہے، اس کی طرف اٹریکٹ ہو رہا ہے اور اس کی خوبیوں کو، باریکیوں پہ اس کی نظر رکھی ہوئی ہے۔ یہاں پر لوگ اکتا جاتے ہیں، دو گھنٹے کا پروگرام اگر کوئی اچھا فنکار کر رہا ہے، مگر باہر اس کی مثال لے لیا آپ، البرٹ ہال کے اندر شاستری سنگیت کے رات رات بھر پروگرام ہوتے ہیں اور لوگ ڈٹے رہتے ہیں، بے سدھ ہو جاتے ہیں، تو وہ اس کی خوبی کو اپنا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں۔ میری ہندوستان والوں سے، ہندوستانی لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ وہ اپنی خاصیت اچھائی ہے اس کو سمجھیں، دنیا کو، دوسروں کو، لوگ تو دیکھیے اس پہ عمل کر رہے ہیں اور ہم اس سے بہت گہرا سکون ہے، اس میں سکون ہی سکون ہے اس میں۔ جی ہاں، اگر آدمی اس کو سکون جس نظریے سے ہے نا، نیت کے اوپر ہر چیز کا انحصار منحصر ہوتا ہے۔ شبو میاں صاحب، ایک بات اور، صوفی پرمپرا سے جڑی ہوئی، صوفی پرمپرا کا نام لے کر، صوفیانہ چولے کو پہن کر کچھ لوگ ایسے ہیں جو آج کل اسٹیجوں پہ ایک بھونڈے طریقے سے صوفیہ کلاموں کو، صوفیانہ کلاموں کو پیش کر رہے ہیں، اس بارے میں آپ کا کہنا؟ یہ بہت غلط ہے۔ کوئی چیز بھی ہم فلمی دنیا میں کہیں پر، وہ تو ہم کسی کی نقل کر سکتے ہیں، مگر صوفیوں کی، فقیروں کی، یا جو اللہ سے جن کا رشتہ ہے، ان کی نقل کرنا یہ ایک بہت ہی غلط بات ہے اور ایک غلط میسج جاتا ہے، اور اس سے ان کو کوئی حاصل بھی نہیں ہوتا ہے۔ کیونکہ فقیر تو اپنے مست رہتا ہے، اس کو دنیا داری سے کوئی مطلب نہیں، جو اس کے دماغ میں، دل میں آیا وہی اس نے زبان پہ لے آیا۔ جی، اور جو آج کل اس کی بناوٹی باتیں ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ بناوٹی باتوں میں تو سچائی ہوتی نہیں ہے، اس سے لوگ تھوڑی دوری بڑھے گی۔ جی، جو صوفیانہ مزاج کے لوگ ہیں وہ اس سے دوری ہٹیں گے۔ جی، تو وہ ہم تو چاہتے ہیں جو صوفی مزاج کے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب آئیں، اس میسج کو دوسروں تک پہنچائیں کہ صوفیز میں کیا اچھائی ہے۔ جی، لوگ کیوں اس کو اپنا رہے ہیں، کیوں اس پہ عمل کر رہے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے، ایک پربندھک کی حیثیت سے، خانقاہ نیازیہ کے، جب اتنے سارے لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، تو ان کے رہنے کا انتظام، ان کے کھانے کا انتظام، ان کے آرام کا انتظام، اس میں آپ کی کیسی یوگدان رہتا ہے؟ وہ جناب، وہ خود لوگ اتنے گھل مل جاتے ہیں، وہ اتنی خود مدد کرتے ہیں اپنے، وہ یہاں پر آرام کے لیے نہیں آتے، یہاں صرف دعاؤں کے لیے آتے ہیں، مگر ہمارا اخلاقی فرض ہوتا ہے کہ دور دراز سے آدمی آ رہا ہے، تو کم سے کم ہم بھی ان کے آؤ بھگت اور توازوں میں کمی نہ رکھیں۔ مگر وہ اس سے قطع نظر، ان کو بالکل یہ نہیں چاہیے، وہ تو چاہتے ہیں کہ صرف ہماری حاضری ہو جائے، ہمیں دعائیں مل جائیں، تو جو ہمیشہ تو ہے، وہ تو ان کے لیے ہے ہی۔ اچھا ایک بات اور، میں پرسنلی ویکتیگت طریقے سے سوچتا ہوں کہ سنگیت کا جتنا بڑا چھیتر آپ کے پاس ہے، سنگیت کی جتنی بڑی سویدھائیں اور سہولتیں آپ کے پاس ہیں، کیوں نہ خانقاہ نیازیہ ایک سنگیت کے مہا ودھیالے کے روپ میں جانا جائے؟ ٹھیک ہے، وہاں پر روحانی چیزیں ہیں، روحانی کوششیں ہیں، روحانی سکون ہے، لوگ آتے ہیں۔ شبو میاں صاحب، آپ اس دشا میں پریاس کیوں نہیں کرتے؟ آپ ایفیلیٹڈ کیوں نہیں ہوتے کچھ یونیورسٹیز سے، تاکہ یہاں پر سنگیت کا ایک بڑا مہا ودھیالے کھلے؟ اور میں سوچتا ہوں بریلی کا نام پورے دنیا کے فلک پر ٹنگے گا اگر خانقاہ نیازیہ اس طریقے سے سامنے آ جائے۔ اس میں کوئی دورہ نہیں ہے، مجھ سے کافی بڑے بڑے سنگیتکار جو ہیں، انہوں نے خود ہی مشورہ دیا، انہوں نے کہا آپ اس میں پہل کریے، اور ہم سے جو اپنی حیثیت کے حساب سے جو بھی مدد، جو تعاون ہو سکتا ہے، وہ ہم حاضر ہیں، ہر وقت تیار ہیں۔ مگر کچھ افسوس کی بات یہ رہتی ہے کہ لوگ اس میں بڑھ چڑھ کے، کچھ لوگ آئے بھی اور انہوں نے مجھ سے کہا بھی، مشورے بھی دیے، مگر وہ سب زبانی حد تک محدود رہے۔ آپ کا بہت اچھا مشورہ ہے، میری شروع سے کوشش یہی ہے، اور آگے اور جلدی میں اس پہ چاہوں گا کہ خانقاہ نیازیہ کی سرپرستی میں ایک ایسا ادارہ قائم ہو جہاں پر لوگ فنکار آئیں اور گرو شش پرمپرا کے طریقے سے انسانی سنگیت کو فروغ دیں، بڑھاوا دیں، لوگوں تک اس کی خوبیوں سمجھائیں، اور جو لوگ اس کو اپنائیں اس پہ عمل کریں۔ مجھے لگتا ہے اس سے ہمارا ودھیارتی گن، جو ششیہ ہے، اور گرو گن، دونوں ہی سنرکشت اور سرکشت ہوں گے۔ بالکل صحیح ہے، اور یہ پرمپرا اور بھی آگے قائم رہے گی۔ شبو میاں صاحب، آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں آنے کا بہت بہت دھنیواد، اور آپ نے سنگیت کے بارے میں، اپنے خانقاہ کے بارے میں، اس روحانی اور صوفیانہ پرمپرا کے بارے میں ہم لوگوں کو بتایا، اس کے لیے آپ کا بہت بہت دھنیواد۔ آپ کا بھی شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ امیر خسرو کی ایک بندش ہے، ذہال مسکی مفن تغافل، دورائے نینا بنائے بتیاں، کتاب ہجراں ندارہ میزاں، یہ لے ہو نہ کہے لگائے چھتیاں۔ میں درست فرما رہا ہوں؟ اچھا، بالکل درست ہے، بڑا اچھا، کتنا مزیدار وہ ہیں۔ انہی شبدوں کے ساتھ آپ سے ودا بھی چاہوں گا، اور میں چاہوں گا کہ شاستری سنگیت کو سمجھنے کی کوشش کریں، وہ ہماری آدھار بھوت چیز ہے، ہمارا بیس ہے وہ، اور وہاں سے ہم کس طرح کے سکون، کس طرح کے مقام پا سکتے ہیں سمجھ میں آئے گا آپ کو۔ اور خانقاہ نیازیہ کی یہ کوشش جو ایک رہے گی، اس میں بھی اگر آپ لوگ جڑ سکیں، اپنے آپ کو اس کے ساتھ جوڑ سکیں، تو میں سوچتا ہوں کہ بریلی کے لیے ہی یہ بہتر ہوگا، اور ہمیں آپ کے پتروں کا ہمیشہ ہی انتظار رہتا ہے۔ آپ کی بات کارکرم آپ کو کیسا لگتا ہے، ہمیں لکھ بھیجیں اس پتے پر، کارکرم آپ کی بات، وشمانہ بھون، 103 سول لائنز، ہند سینما کے پیچھے،
बरेली, फोन 3111011-247-3970। अगले कार्यक्रम में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।